بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ویورز، کیا حال چال ہے؟ ٹھیک ٹھاک ہیں؟ میں بنانے لگی فش کا سالن، جس میں میں نے آدھا کپ آئل لیا. بسم اللہ الرحمن الرحیم، دو بڑے سائز کے پیاز لیے، اس میں ڈالنے لگی. بسم اللہ الرحمن الرحیم، یہ دو ٹی سپون لہسن ادرک کا پیسٹ ہے، دو عدد ٹماٹر ہے، تین سبز مرچیں اس میں میں نے کاٹ کے رکھی ہوئی ہیں، یہ آدھا ٹی سپون میتھی ہے، آدھا ٹی سپون ہلدی ہے، آدھا ٹی سپون نمک ہے، سرخ مرچ آدھا ٹی سپون، خشک دھنیا آدھا ٹی سپون، زیرہ آدھا ٹی سپون، اجوائن ہے آدھا ٹی سپون سے کم ہے. آدھا کلو فش میں نے لی ہے، پیاز کو براؤن کرنا ہے. بسم اللہ، میرے چینل کو سبسکرائب بھی کرنا، لائک اور شیئر بھی کرنا، اپنی دعاؤں میں مجھے یاد بھی رکھنا. اللہ تعالیٰ آپ سب کو بھی لمبی عمر دیں، تندرستی سلامتی عطا فرمائیں. اللہ تعالیٰ ہم سب کو دونوں جہاں میں کامیابیاں عطا فرمائیں. اللہ تعالیٰ ہم سب کے رزق میں برکت عطا فرمائیں. پیاز کو براؤن کرنا ہے، پیاز کو زیادہ براؤن نہیں کرنا، بس ہلکا سا اس کا کلر چینج ہو جائے. اب اس میں لہسن ادرک کا پیسٹ ڈالنے لگی ہوں. بسم اللہ، ٹماٹر اور مرچیں ڈالنے لگی ہوں. بسم اللہ، اور اس کے اندر یہ نمک مرچ مسالے سارے ڈالنے لگے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم، مسالے کو اچھی طرح بھوننا ہے. Thank you.
अगर आपको लगे कि नीचे मसाला लग रहा है, थोड़ा सा पानी डाल के मसाले को मैंने 8 से 10 मिनट तक भुना। मसाला बड़े प्यारी खुशबू आ रही है। अब इसमें मैं फिश डालने लगी हूँ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ऐसे आराम से इसको हिलाएंगे तो ये पीस टूटेंगे नहीं।
माशाल्लाह बड़े मज़े की फिश तैयार है, इसके पीस टूटे भी नहीं है, बहुत प्यारी खुशबू आ रही है। मुझे अपनी दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।